बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब इस वक्त ईरान के दौरे पर हैं। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने आज ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ से मुलाकात की है। मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए पाकिस्तान की कोशिशें जारी हैं और इस सिलसिले में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर गुज़िश्ता रोज़ ईरान पहुंचे, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 3 ममालिक के दौरे पर हैं। पाकिस्तान इस वक्त बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले कर रहा है। मैं समझता हूं कि दरमियान में अगर पाकिस्तान ना होता और मुसालहत करवाने की कोशिश ना करता, इन दोनों ममालिक को टेबल के ऊपर ना बैठाता, तो शायद ये सीज फायर हो ना पाता और खुदा न खास्ता ये जंग लंबी चलती। पाकिस्तान की मेहनत से, कोशिश से और इन दोनों ममालिक को डील करने की वजह से मामला अब इस हद तक पहुंच गया है कि पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात का एक दौर हो गया और बहुत सारे मामलात के ऊपर कंसेंसस हो गए हैं। आप ये समझ लें कि ऑलमोस्ट ये एग्रीमेंट डन हो चुका हुआ है। जो थोड़ी बहुत कमी बेशी थी वो इंशाल्लाह पूरी हो जाएगी, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब भी अरब ममालिक के दौरे पर निकले हुए हैं। अभी इस वक्त वो दोहा में हैं। जिस जबरदस्त तरीके से उन्हें प्रोटोकॉल दिया गया, उन्हें सिक्योरिटी दी गई, उन्हें सलामी दी गई, उन्हें वेलकम किया गया, जबरदस्त, शानदार। और मैं समझता हूं कि तमाम अरब ममालिक ये बात जानते हैं। खैर, पूरी दुनिया अब ये बात जानती है कि पाकिस्तान अल्लाह ताला के फजल करम से एक बहुत बड़ी ताकत है, जिससे इनकार नहीं किया जा सकता। और आसिम मुनीर साहब भी इस वक्त ईरान के दौरे पर हैं। इन दौरों का मकसद क्या है? इन दौरों का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि इन दोनों ममालिक के दरमियान जो थोड़े बहुत डिफरेंसेस रह गए हैं, उन्हें क्लियर कर दिया जाए। आप ये समझ लें कि पाकिस्तान मुसलसल इन दोनों ममालिक के साथ नेगोशिएट कर रहा है। ईरान के जो मुतालबात हैं वो अमेरिका तक, अमेरिका के जो मुतालबात हैं वो ईरान तक, और पाकिस्तान अपने तौर पर कुछ पॉइंट्स के ऊपर ईरान को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है और कुछ पॉइंट्स के ऊपर अमेरिका को कन्विंस करने की कोशिश कर रहा है। अच्छा, यहां सबसे मजेदार और अच्छी बात यह है कि इस वक्त दोनों ही ममालिक, ईरान और अमेरिका, जंग नहीं चाहते, मुज़ाकरात करना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं और इस मसले का हल निकालना चाहते हैं। आप ये समझ लें कि 21 या 22 अप्रैल तक ये आर्धी जंग बंदी है। हो सकता है कि इससे पहले पहले इन दोनों ममालिक के वफूद पाकिस्तान में आ जाएं। अगर ऐसा ना हुआ, हो सकता है हफ्ता 10 दिन या 15 दिन तक मजीद इस आर्धी जंग बंदी को एक्सटेंड कर दिया जाए। मेरा ख्याल है कि शायद एक हफ्ते के अंदर या मैक्सिमम 2 हफ्ते के अंदर। मुझे वैसे इतना लंबा टाइम नजर नहीं आ रहा। मुझे वैसे ऐसा लगता है कि शायद एक हफ्ते के अंदर अंदर ही ये दोनों ममालिक के वफूद वंस अगेन पाकिस्तान में आएंगे। मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू होगा। बज़ाहिर दुनिया ये कहती है कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू होगा, लेकिन मैं ये कहता हूं कि मुज़ाकरात हो रहे हैं और ऑलमोस्ट मुकम्मल हो जाने के करीब हैं। या अगर मैं ये कहूं कि मुज़ाकरात मुकम्मल हो चुके हैं या दोनों ममालिक के दरमियान कंसेंसस डेवलप हो चुके हैं या अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है, तो ये गलत नहीं होगा। दोनों ममालिक के वफूद पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला एक हफ्ते के अंदर अंदर जरूर आएंगे, लेकिन यहां पर एग्रीमेंट को डन करने के लिए, और जो भी इनके दरमियान एग्रीमेंट हुआ है पाकिस्तान की सालसी में, पाकिस्तान की कोशिशों के साथ, उसे रिटन फॉर्म में लेके आया जाएगा। उसके ऊपर दस्तखत हो जाएंगे, अंगूठा आ जाएगा और प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। मतलब कि बातचीत हो रही है, हो चुकी है। यहां पर सिर्फ उस एग्रीमेंट को एग्जीक्यूट करने के लिए इन दोनों ममालिक ने पाकिस्तान में आना है। अब इनके दरमियान 2 3 4 ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर डिफरेंसेस था, क्योंकि जब इन दोनों ममालिक के वफूद पहले पाकिस्तान में आए हैं, जेडी वेंस ने यह कहा था कि हमारे दरमियान तकरीबन कंसेंसस हो चुके हैं, 2 या 3 पॉइंट्स के ऊपर हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो सकी। ईरान ने भी यही कहा था। अब ईरान के 10 पॉइंट्स और अमेरिका के 15 पॉइंट्स, इसका मतलब है कि ऑलमोस्ट इनके दरमियान मामला सेटल हो चुके थे उस वक्त ही। अच्छा, कुछ लोगों का यह भी ख्याल है कि मुज़ाकरात पाया तकमील तक पहुंच चुके थे, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ऐसा नहीं चाहता था कि नायब सदर की मौजूदगी में यह एग्रीमेंट पाया तकमील तक पहुंचे। वो नहीं चाहता था कि क्रेडिट नायब सदर को दिया जाए, वो खुद लेना चाहता था। और अमकान है कि डोनाल्ड ट्रंप इस दफा पाकिस्तान में आएंगे
اور ایگریمنٹ کو جو حتمی شکل دی جائے گی وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودگی میں ہوگی. یہ بات کرینہ قیاس ہے، ہو سکتا ہے کہ ایسا ہی ہو، اور امکان ہے اس بات کا کہ ڈونلڈ ٹرمپ خود سے پاکستان آئیں اور اس ایگریمنٹ کا باقاعدہ حصہ بنے. اب جو 2-3 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ کیا ہیں؟ کیونکہ بظاہر تو کوئی ایسی خبر سامنے نہیں آئی، لیکن انٹرنیشنل میڈیا کی رپورٹس کے مطابق جو 2-3 پوائنٹ سامنے آئے تھے جس کے اوپر کنٹروورسی تھی، اب اس کی جو سیٹلمنٹ ہوگی نا وہ کس طریقے سے ہوگی، یا امکان کیا نظر آ رہا ہے کہ کیونکہ جو 2-3-4 پوائنٹس تھے وہ بہت بڑے ایسے پوائنٹس نہیں تھے کہ جس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ نہ ہو سکے. سمپل سی بات ہے، امریکہ کہتا ہے، اسرائیل کہتا ہے کہ ایران کو ہم نے ایٹم بم نہیں بنانے دینا، اور اسی بنیاد پر ایران کے اوپر 2 دفعہ حملہ کر دیا. ایران کا موقف اس وقت بھی یہی تھا جب پہلے حملہ کیا گیا، جب دوسری دفعہ حملہ کیا گیا مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا تب بھی موقف وہی تھا. اور آج امریکہ اور اسرائیل یہ جنگ ہار جانے کے بعد جب مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر آئے ہیں تو تب بھی بات وہی ہے دونوں طرف سے. یہ دونوں ملک کہتے ہیں کہ ایران کو ایٹم بم نہیں بنانے دیں گے، اور ایران کیا کہتا ہے کہ میں تو ایٹم بم نہیں بنا رہا. اب کنٹروورسی کس بات کے اوپر ہے؟ 2-3 باتیں. ایران کہتا ہے جی میں 5 سال تک کے لیے یورینیم کو افزودہ نہیں کروں گا، جبکہ امریکہ کہتا ہے کہ نہیں 5 سال کم ہے، آپ اس ٹائم کو بڑھا کر 20 سال کر دیں. مطلب کہ انڈرسٹینڈنگ ہو گئی، ایٹم بم نہیں ہونا چاہیے ایران کے پاس. ایران کہتا ہے ٹھیک ہے جی میں تو ایٹم بم نہیں بنا رہا، میں تو بنانا ہی نہیں چاہتا. تو پھر انڈرسٹینڈنگ اس بات کے اوپر تو ہو گئی نا کہ جی ایٹم بم ایران نہیں بنانا چاہتا، اور 5 سال تک کی بات ہو گئی. یہ پروپوزل ایران کی طرف سے آ گیا، امریکہ نے کہا نہیں جی 5 سال تھوڑے ہیں، اس کو 20 سال کر دیں. اب یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ جس کے اوپر انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکتی. کیا ہوگا؟ 10 یا 12 سال راؤنڈ اباؤٹ اس کو کر کے ڈن کر دیا جائے گا کہ ٹھیک ہے جی ایران آئندہ 10 یا 12، میرا نہیں خیال کہ یہ بات 15 سال تک جائے گی، 10 یا 12 سال تک کے لیے ایران یورینیم کو افزودہ نہیں کرے گا. اب دوسری بات کہ جو ایران کے پاس آلریڈی ایٹمی مواد ہے، جو اس نے یورینیم کو افزودہ کیا ہوا ہے، وہ امریکہ چاہتا ہے کہ اس کے حوالے کر دیا جائے. ایسا نہیں ہوگا. جو بھی مواد اس کے پاس ہے وہ ایران کے پاس ہی رہے گا، کیونکہ ایران اس بات کی گارنٹی اور شورٹی دے گا اور ہر طرح سے یقین دہانی کروائے گا کہ میں ایٹم بم نہیں بناؤں گا، میرے پاس جو یورینیم افزودہ پڑا ہوا ہے وہ میں توانائی کے لیے استعمال کروں گا، اور اپنے ملک کی بہتری کے لیے میں اس کو استعمال کر سکتا ہوں، لیکن اس کا میں ایٹم بم نہیں بناؤں گا. تو امکان ہے اس بات کا کہ 10 سے 12 سال تک کا ایگریمنٹ ہوگا کہ ایران ایٹم بم نہیں بنائے گا. اب دوسری امپورٹنٹ بات یہ آئے گی جو نقصان ہوا ہے، کیونکہ جو جارحیت کی گئی ان دونوں ممالک کی طرف سے، ایران کا نقصان ہوا آلموسٹ $270 ملین سم تھنگ اس طرح کا بتایا جا رہا ہے کہ ان کا نقصان ہوا ہے. وہ کون پورا کرے گا؟ تو اس کو بھی کوموڈیٹ کیا جائے گا، جو ایران کے منجمد اثاثے ہیں ان کو بحال کر دیا جائے گا، اور یہ مسئلہ بھی بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہو جائے گا. اس کے بعد پھر بات آئے گی آبنائے ہرمز کی. تو سمپل سی بات ہے کہ جب یہ جنگ شروع نہیں ہوئی تھی تب بھی آبنائے ہرمز کھلا ہوا تھا. یہ تو پھر ایران نے اسے جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کر لیا نا کہ بھائی ٹھیک ہے ایسا تو ایسا ہی صحیح، یہ میں نے رستہ تمہارا بند کر دیا، یہاں پہ کوئی بھی تیل بردار جہاز نہیں جائے گا. تو اب دیکھتے ہیں کون ادھر آتا ہے. تو پھر ایران اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوا، امریکہ اسرائیل کا وہاں پر کوئی بھی مقصد حاصل نہ ہو سکا. پھر ٹرمپ نے ایک دفعہ دھمکی دینے کی کوشش کی، پریکٹیکل بھی کیا، ناکہ بندی کروں گا. بھائی ناکہ بندی کر کے تم کیا کر لو گے؟ یہ تو پھر گنڈوں اور بدماشوں والی بات ہوگی نا. ناکہ بندی کرنے سے امریکہ اپنے مقصد حاصل نہیں کر سکا. ایک طرف کہتا ہے نا کہ جی وہ تو میں نے اس کی بحریہ کو تباہ کر دیا، اس کے جتنے بھی بحری جہاز تھے میں نے ان کو سمندر میں ڈبو دیا. تو اتنی اس کی جرت نہیں ہے کہ ان کے پاس اگر بحریہ نہیں ہے تو جائے آبنائے ہرمز پہ قبضہ کر لے، وہاں سے جہاز کو گزار کے تو دکھائے. ایسا نہیں ہے. سمپل سی بات ہے، آبنائے ہرمز پہلے بھی کھلا ہوا تھا، اب مذاکرات کا جو حتمی نتیجہ نکلے گا اس کے مطابق آبنائے ہرمز کو دوبارہ سے ریسٹور کر دیا جائے گا اسی سٹیٹس کے اوپر جس طرح وہ پہلے تھا. اب ایک آخری بات آئے گی کہ مضبوط گارنٹی، یعنی کہ امریکہ کے اوپر ایران تو اعتماد نہیں کر رہا،
دو دفعہ پہلے حملہ کر چکا ہے، تو ایران یہ سوچے گا کہ اگر اس نے پھر سے ایران کے اوپر حملہ کر دیا تو کون ذمہ دار ہے؟ ایک طرف تو پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، ان دونوں ممالک کو ڈیل کر رہا ہے، ان کے درمیان ایگریمنٹ کروا رہا ہے، ان کے درمیان سیز فائر کروا دیا، ان کے درمیان مستقل جنگ بندی بھی انشاءاللہ پاکستان کروائے گا، دونوں ممالک کے وفود پاکستان میں بھی آئیں گے اور یہ ڈیل ڈن ہو جائے گی۔ اور دوسری اہم بات، گارنٹی، دو ممالک یہاں پہ گارنٹی دیں گے، ایک ہے پاکستان اور دوسرا چائنا۔ یہ دونوں ممالک گارنٹی دیں گے کہ اسرائیل اور امریکہ دوبارہ سے ایران کے اوپر حملہ نہیں کریں گے۔ تو مختصر کہنے والی بات یہ ہے کہ عاصم منیر صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اسحاق ڈار صاحب اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور دنیا میں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، اور جو بھی معاملات ہیں میں ونس اگین کہتا ہوں وہ سیٹل ہو چکے ہیں۔ اب ان دونوں ممالک کے وفود پاکستان میں آئیں گے صرف ایگزیکیوشن کے لیے، مطلب جو بھی ان کے درمیان باتیں طے ہوئی ہیں یہاں پر صرف ان کی لکھت پڑھت ہوگی اور بات ختم ہو جائے گی، اور یہ عارضی جنگ بندی مستقل جنگ بندی میں تبدیل ہو جائے گی۔ پاکستان زندہ باد۔